امتحان ہے. 10 محرم الحرام کربلا کے میدان میں میرے آقا حسین ابن علی نے جو امتحان دیا, اور صرف امتحان نہیں دیا, 100% نمبروں سے پاس بھی کیا. تو ظاہر ہے جو امتحان میں آئے پھر امتحان کو پاس کرے. اور میرا جملہ سننا ہے, یہ جو امتحان ہو رہا ہے یہ امتحان صرف حسین ابن علی کا نہیں, یہ امتحان پوری آل بیت کا ہے. آیا نہ ہو گائی نرا رنگ و شبا ریت پر گلشن سہارا کے تھے سارے گلاب ریت پر گلشن سہارا کے تھے سارے گلاب جتنے سوال عشق نے آنے نبی سے کیے ایک سے پڑھ کر کر دیا سب کا جواب ریت پر ایک سے پڑھ کر کر دیا سب کا جواب ریت پر کربلا کے میدان میں میری آقا حسین ابن علی آپ نے اپنے رفقا کی ہمراہی میں امتحان گاہ میں قدم رکھا. اور سن لیجئے یہ جو امتحان ہوا ہے اس میں 72 جان ساروں نے قربانیاں پیش کی. اور یہ جملہ ذہن میں رکھنا ہے, پہلا امتحان پہلا کوشچن 3 دن کے پیاسے, پہلا کوشچن دھیان سے سبحان اللہ, پہلا سوال بولیے بولیے, پہلا سوال 3 دن کے پیاسے ہے, پہلا سوال. آج جب ہم امام علی مقام کی اس پیاس کو یاد کر کے روتے ہیں تو کئی نواسف جن کے دلوں میں درد آل نہیں ہے ان پر اثر نہیں گزرتا, اثر نہیں پڑتا, لیکن میں ایک درد دے کے جا رہا ہوں. شاید اس سے قبل آپ نے اس انداز سے یہ بات نہ سنی ہو. میں پوچھتا ہوں, چل تو صحابہ کے نام کو لیتا ہے, اگر تیری نظر میں آل بھی نہیں صحابہ بھی نہیں تو تیرے سے بڑا بے ایمان کوئی نہیں. اگر نہ یہ بات پکی ذہن میں رکھو, اگر صحابہ کے وظیفے بھی پڑھتے رہو, آل کا پرس دل میں ہے, میرے نبی کی صحیح حدیث موجود ہے, آل کا اگر توجہ کریے گا, اگر آل کا پرس دل میں ہے نمازیں روزے زکات حج سب منہ پہ مارا جائے. سبحان اللہ کی آواز آ جائے. اب یہاں جو چیز میں عرض کرنے لگا ہوں اس کو ذرا سننے اپنے, جلدی جلدی بات کروں گا. امام علی مقام نے جو قربانی دی اس قربانی میں جو آپ کے رفقا ہیں ان آپ کے رفقا میں میرے نبی کے صحابہ بھی ہیں. حضرت اسلم بن کثیر, آپ سب نے عائشہ سے پڑھتے جانا ہے رضی اللہ تعالیٰ, حضرت اسلم بن کثیر, حضرت بکر بن حی, حضرت جندب بن مجھے حولانی, حضرت جنادہ بن کعب الانصاری, حضرت حبیب ابن مظاہر, حضرت جابر بن عروہ غفاری یہ بدری صحابی ہیں, حضرت ظاہر بن عمر الاسلمی, حضرت سعد الحارث, حضرت شبیب بن عبداللہ, حضرت شوزب بن عبداللہ, حضرت زیاد بن قریب, حضرت قریمان القرشی, حضرت عبداللہ بن حارث بن عبد المطلب, حضرت قریمان بن عبد الربا, حضرت عمار بن ابی سلامہ, حضرت عمر بن لبیہ, حضرت عون بن جعفر تجار, حضرت مجمع بن زیاد, حضرت نعیم بن اجلا, حضرت مسلم بن حلسجا, حضرت عبداللہ بن یحیٰ, حضرت کنانہ بن عدی, یہ میرے نبی کے
24 صحابہ ہے جو میدان کربلا میں شہید ہوئے. اب دونوں طرف کو میں سمجھانا چاہتا ہوں. جو سوال پوچھتے ہیں, حسین گئے تھے تو صحابہ کدھر تھے؟ 72 صحابہ ہیں, 72 رفقا ہے میرے آقا امام علی مقام کے, 72 لوگوں نے جان اللہ کی سپرد کی ہے. ان میں سے 24 یا 25 میرے نبی کے, بھائی مہربانی فرمائیے, 24 یا 25 میرے نبی کے, آہستہ بولے ہو, 24 یا 25 میرے نبی کے صحابہ ہیں. اب جو کہتے ہیں صحابہ کدھر تھے, بیٹا 72 میں 24 صحابہ تھے. نا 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 نا, مزہ نہیں آیا مجھے, وشواس صحیح نہیں ملا. جواب آئے سفر کی آواز آئی, 72 میں سے 24, 72 میں سے 24 صحابہ ہے. پتا چلا کربلا میں یہ ظلم صرف اہل بیت پر ہی نہیں ہوا, صحابہ پر ہی ہوا. اور اگر کسی صحابہ کے سپاہی صحابہ کے غلامی کے نعرے لگانے والے پر کربلا اثر انداز نہ ہو تو سمجھ لو اس کا صحابہ سے کوئی رشتہ نہیں ہے. بھئی کتنے لوگ بولیے, کتنے صحابہ؟ 24 صحابہ, میرے نبی کے 24 صحابہ میدان کربلا میں شہید ہوئے. اب امتحان صرف حسین ابن علی کا نہیں, ظلم کی ایک ایسی داستان ہے کربلا کہ صدیاں بیت گئی ہیں, صرف کسی مقتبہ فکر سے تعلق رکھنے والا انسان نہیں, دنیا کے ہر مذہب سے تعلق رکھنے والا انسان جس کے دل میں انسان والا دل لے, وہ کربلا کا واقعہ پڑھ کے اور سن کے سخت پریشان اور دکھیا ہوتا ہے. یار یہ ایسا واقعہ ہے کہ اس میں ویسے بھی کسی کے بچے کو ذبح کر دو تو بڑا مشکل کام ہے, لیکن ماں کی آنکھوں کے سامنے اگر اس کے لخت جگر کو ذبح کیا جائے. اور سنیے, کربلا کے اندر ایک طرف ایثار اور قربانی کی انتہا ہے تو دوسری طرف صبر و رضا کی انتہا ہے. میرے نبی پاک کی آل بیت کے اس قافلے میں, میری آقا امام حسین علیہ السلام کے ساتھیوں میں ایسی مائیں بھی ہیں جن ماؤں کی آنکھوں کے سامنے ان کے بیٹوں کو ذبح کیا گیا. ارے دیکھو دیکھو, حضرت سیدہ زینب ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے دولار حضرت انو محمد کو شہید کیا گیا. حضرت سیدنا سیدتنا حضرت سیدہ ام البنین مولا علی کی بیوی ہے میرے آقا حسین ابن علی کی والدہ, آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ کے تین بیٹے حضرت غازی عباس اور ان کے دو بھائیوں کو شہید کیا گیا. حضرت سیدنا عبداللہ بن علی, حضرت سیدنا ابوبکر بن علی, حضرت سیدنا عمر بن علی, یہ میرے آقا امام حسین کے تینوں سگے بھائی ہیں. انہیں ان کی والدہ حضرت سیدہ لیلہ بنت مسعود کے سامنے شہید کیا گیا. حضرت سیدہ نرگس یا رملہ کے سامنے سیدنا قاسم بن حسن کی شہادت ہوئی. حضرت سیدہ رباب کے سامنے حضرت علی اصغر کی شہادت ہوئی. حضرت سیدہ رقیہ بنت علی کے سامنے ان کے بیٹے عبداللہ بن مسلم کی شہادت ہوئی. حضرت ام باپ کے سامنے عبداللہ بن عمیر کی شہادت ہوئی. حضرت عبدہ بنت عمر بن جلادہ کے سامنے ان کے بیٹے حضرت محمد بن ابی سعید بن ابو حقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی. سیدہ حضرت سیدہ رباب کے سامنے
حضرت سیدہ رباب کے سامنے ان کی لخت جگر کا لاش آیا. لیکن حیرت کی بات یہ ہے ان ماؤں نے وہاں پر نہ گلے بان چال کیے نہ چہروں پہ تھپڑ مارے بلکہ صبر و رضا کی ایسی تصویریں بن گئی گویا اپنے اندازے حال سے یہ سبق دے رہی ہوں اور یہ کہہ رہی ہوں کہ جس حال میں تو رکھے وہ حال گوارا ہے. جس حال میں تو رکھے وہ حال ہے اتنا تو یہ تو کہتے ہمارا ہے اتنا تو یہ تو کہہ دے یہ ہمارا ہے. میرے نبی سے پیار کرنے والو حسین ابن علی کا جگرا کیا ہے, حسین ابن علی کی جرأت کیا ہے, حسین ابن علی کی سخاوت کیا ہے. اپنے ہاتھوں سے اپنے سات بھائیوں کے لاشیں اٹھائے, اپنے ہاتھوں سے سات بھائیوں کے لاشیں اٹھا کر ایک ترتیب میں رکھے. ابو بکر بن حسن بن علی, بشر بن حسن بن علی, عبداللہ بن حسن بن علی, عمر بن حسن بن علی, قاسم بن حسن بن علی, پانچ سگے بھائیوں کی لاشیں اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر ترتیب میں رکھی. حضرت عون, حضرت محمد سگے بھانجے ہیں اور سگے بھانجوں کی لاشیں امام نے اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر ایک ترتیب میں رکھی اور انہی ہاتھوں نے چھ مہینے کے لیے اصغر کو بھی سنبھالا. بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں.